दोस्तों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त का मौजूदा कादियानी सरबराह मिर्ज़ा मसरूर का रज़ाई भतीजा शमसुद्दीन आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, हमने आपके सामने बहुत सारे ऐसे हक़ाइक़ रखे जिनके अंदर कादियानियत की जो पेशगोइयाँ हैं उसको हमने मुकम्मल सबूतों के साथ उसको रद्द किया और ये साबित किया कि ये पेशगोइयाँ झूठी हैं। दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर पहले भी कुछ वीडियोस पड़ी हैं जिस पे हमने इनको ये बताया था, ये जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी चांद सूरज ग्रहण की पेशगोई को अपनी सदाकत का निशान बनाता है, ये झूठ पर मबनी है। ये निशान मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के दौर से तकरीबन 400 साल पहले इंडिया ही के शहर जौनपुर के अंदर जिस शख्स ने इमाम मेहदी होने का दावा किया उसका नाम था सैयद मोहम्मद जौनपुरी। तो अगर आप देखना चाहें तो आप जाके हमारे यूट्यूब चैनल पे चांद सूरज ग्रहण के बारे में बहुत सारी वीडियोस पड़ी हैं, उनको मुलाज़ा कर सकते हैं। दोस्तों, अभी मेरी इस गुफ्तगू के बाद आप एक छोटा सा क्लिप सुनेंगे। ये पाकिस्तान के ही अंदर कोई शदादपुर है सिंध वाली साइड पे, वहाँ पर सैयद मोहम्मद जौनपुरी जो क्लेम करते थे मैं भी इमाम मेहदी हूँ और मेरे दौर में भी उन्हीं तरीक़ों में 2 दफ़ा रमज़ान के महीने में चांद को भी ग्रहण लगा और सूरज को भी ग्रहण लगा। एक दफ़ा एशिया में लगा, अगले साल यूरोप में लगा। वो मुलाज़ा फरमा सकते हैं। उस इमाम मेहदी का फॉलोअर जो है वो तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के लिए उसने एक वीडियो रिकॉर्ड कराई है, वो आप देखिए और फिर आप मुआज़ना कीजिए कि कादियानी क्या कहते हैं। छोटा सा क्लिप है, मैंने कहा अपने दोस्तों की खिदमत में पेश किया जाए। और अक्सर कादियानी मुसलमानों को ये कह के गुमराह करते हैं, नहीं नहीं नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता कि चांद सूरज ग्रहण वाली पेशगोई जो है वो जिंदगी में एक ही दफा लगनी थी और वो सच्चे इमाम मेहदी के लिए थी। और जिसकी जिंदगी में ये पहले लगेगी और वो शराइत पूरी होंगी तो वो सच्चा इमाम मेहदी होगा। और जिसकी जिंदगी में अगर बाद में कभी वो कहते हैं कभी लगना नहीं है मगर कभी लग भी गया तो वो इमाम मेहदी झूठा होगा, क्योंकि पहले की जिंदगी में ये लग चुका है। तो दोस्तों, हमने ये साबित किया है कि ये पहले सैयद मोहम्मद जौनपुरी के दौर में लगा और कादियानी की इस बात के मुताबिक सैयद जौनपुरी फिर कादियानियों के नजदीक सच्चा बनता है, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी फिर भी झूठा बनता है। मगर आप इस बात को इस वक्त छोड़िए, आप इस वीडियो क्लिप को मुलाज़ा कीजिए कि जौनपुरी का फॉलोअर क्या कह रहा है, और फिर आप कादियानियत का और महदवियत का, यानी सैयद मोहम्मद जौनपुरी के जो लोग हैं वो अपने आप को महदवी कहलाते हैं, तो महदवियत का और कादियानियत का आपस में मुआजना कीजिएगा, आपको खुद पता चल जाएगा। दोस्तों, मेरा मकसद ना तो महदवियत को प्रमोट करना है और ना ही कादियानियत को करना है, मगर चूंकि कादियानी जो है वो बहुत सारे लोगों को गुमराह कर रहे हैं और आम मुसलमानों को इन बातों का नहीं पता, तो मैंने कहा आपकी खिदमत में ये वीडियो पेश की जाए। बहुत बहुत शुक्रिया, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अच्छा दोस्तों, आज मुझे बड़ी खुशी हुई, सऊदी अरब के अंदर एक डॉक्टर साहब है हमारे, गालिबन उनका नाम है डॉक्टर कदूस साहब। उन्होंने स्पेशल मुझे ऑडियो की और मुझसे उन्होंने कहा कि भाई शमसुद्दीन साहब तबीयत ठीक है, सब मामला खैरोफियत के साथ हैं, कोई 2-3 हफ्ते हो गए आपकी कोई यूट्यूब पर वीडियो नहीं आई। तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने उनका मैसेज सुना ऑडियो पे और साथ ही मैंने ये वीडियो आप बना दी। मैंने कहा हमारे दोस्त अगर इस चीज़ को पसंद करते हैं तो हमें इतना गैप नहीं डालना चाहिए। आप तमाम दोस्तों की मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो मुलाज़ा फरमाइए, इंशाअल्लाह ताला इसके बाद हम आपको एक नई तहकीक जो यूज़ आसफ पे हुई है उसके बारे में भी मालूमात देंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह अस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह व अला ताबिलतम इमामुल महदी अल मऊद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सय्याह मकान नाज़िश हर दो जहां खिस्रव खूबां मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ातमुन नबिय्यीन और आखिरी नबी होने पर साफ और सरीह आयत तो यही सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 40 है। इसके अलावा कुरान मजीद की और आयत भी हैं जिनसे आपका ख़ातमुन नबिय्यीन और आखिरी नबी होना साबित है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम
وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا. اللہ فرما رہا ہے کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا اور تمہارے اوپر اپنی نعمت کو تمام کر دیا اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند فرما لیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر دین کا کامل اور تمام ہونا اس بات کو لازم کرتا ہے کہ آپ آخری نبی ہیں، کیونکہ آپ کے بعد کسی اور نبی کا آنا اسی وقت ممکن ہوتا جب آپ کے دین اور آپ کی شریعت میں کوئی کمی ہوتی جس کمی کو بعد میں آنے والا نبی پورا کرتا. اور جب آپ کا دین کامل اور تمام ہے اور اس کا نام مکمل ہونا ممکن نہیں، تو آپ کے بعد کسی نبی کا آنا بھی ممکن نہیں ہے. چنانچہ سید محمد جون پوری امام مہدی علیہ السلام سے پوچھا گیا، مذہب شما چیست؟ آپ کا مذہب کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، ماں شریعت نو نیاردیم، میں کوئی نئی شریعت نہیں لایا. ماں مذہب نو نیاردیم، میں کوئی نیا مذہب نہیں لایا. مذہب ماں کتاب اللہ و اتباع محمد رسول اللہ، ہمارا مذہب تو اللہ کی کتاب ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے. امامنا سید محمد جون پوری مہدی موعود علیہ السلام نے صاف و صریح طور پر واضح فرما دیا ہے کہ میں نہ کوئی نئی شریعت کا دعوے دار ہوں اور نہ ہی کوئی نئے دین کا دعوے دار ہوں، بلکہ میرا مذہب تو اللہ کی کتاب اور رسول آخرین کی اتباع ہے. امامنا کے اس قول سے امامنا کے عقیدے کا صاف پتہ چلتا ہے کہ شریعت مکمل ہو چکی، دین تمام ہو چکا، اب کوئی نئی شریعت کی حاجت نہیں رہی، کیونکہ دین حضرت خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر بتمام و کمال پورا ہو چکا. دین میں کسی بھی قسم کی کمی باقی نہ رہی. اب صبح قیامت تک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہی رہے گا، اور تا قیامت دین کی شکل و صورت ہو بہو ویسی ہی رہے گی جیسی اس آیت الیوم اکملت لکم دینکم کے الاخری ہی کے نازل ہونے والے دن تھی، ویسی ہی شکل و صورت دین کی تا قیامت رہے گی. اس دین کو اسی طرح کامل و مکمل ہونا بھی چاہیے تھا، کیونکہ شریعت محمدی میں اگر کسی یک شے کی بھی کمی باقی رہ جاتی تو اسے پورا کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی ایک رسول کا تشریف لانا لازم ہوتا، کیونکہ احکامات خداوندی کا عطا کیا جانا نزول وحی کے ذریعے ہی لازم ہے، اور وحی کا نزول نبی یا رسول کے ساتھ ہی لازم و ملزوم ہے، کسی غیر نبی کے ساتھ نہیں. اور اللہ رب العزت نے اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین والمرسلین بنا کر مبعوث فرما دیا. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت بھی آخری ہے. جس طرح اللہ تعالیٰ معبود ہونے میں اکیلا ہے، اسی طرح خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آخری رسول و نبی ہونے میں اور افضل البشر ہونے میں واحد اور اکیلے ہیں. اسی لیے سید محمد جون پوری امام مہدی موعود علیہ السلام نے فرمایا، ماں شریعت نو نیاردیم، ماں مذہب نو نیاردیم، مذہب ماں کتاب اللہ و اتباع محمد رسول اللہ. امامنا علیہ السلام نے اپنے ان الفاظ کے ذریعے نہ صرف تحفظ ختم نبوت فرمایا بلکہ تحفظ ختم شریعت مصطفی بھی فرمایا ہے، اور فرمایا کہ میں محمد مصطفیٰ کا تابع ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. جماعت مہدویہ کو قادیانیت سے تشبیہ دینے والے اور حضرت سید محمد جون پوری امام مہدی علیہ السلام کے متعلق نازیبا الفاظ لکھنے یا اخبارات کے ذریعے اس کی تشہیر کرنے والے حضرات کو نہایت ہی انصاف کے ساتھ غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے کہ آیا وہ سید محمد جون پوری امام مہدی اور آپ کے مصدقین کی تکفیر کر کے یہ کلمہ گو اور محافظین ختم نبوت کی تکفیر کے وبال کے مستحق تو نہیں ہو گئے؟ کیا مسلمانوں کے خلاف اس طرح بے باکانہ فتوے لکھنے یا بولنے سے پہلے اگر ہم غلطی پر نہیں تو آپ حضرات ان فقروں کی تعویلات و توجیحات پیش کرتے ہیں؟ مگر واضح ہو کہ ہمارے پاس ایسے جملے جن میں توحید باری تعالیٰ پر حرف آتا ہو یا ختم نبوت کی تکذیب ہوتی ہو، ان کی امامنا سید محمد جون پوری مہدی موعود علیہ السلام کے فتوے کے مطابق تعویل نہیں ہوتی بلکہ تردید کی جاتی ہے، اور ایسی باتوں کو دیوار پر مار دیا جاتا ہے، اور اپنے ایمان و عقیدے کو مذہب ماں کتاب اللہ و اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارش میں صاف و شفاف رکھا جاتا ہے. اگر ہمارے کسی لفظ سے آپ حضرات کی دل آزاری ہوئی ہو تو ہم معذرت کے خواہاں ہیں، کیونکہ یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ قرآن کی ایک آیت پھر اس کے مطلب و مفہوم کے اوپر مہدوی کا کتنا عقیدہ ہے، کتنا پکا اور سچا عقیدہ ہے، اور ختم نبوت کا مہدوی کس قدر قائل ہے، یہ اس بات سے اندازہ آپ بخوبی لگا سکتے ہیں. ایک حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری مثال اور مجھ سے پہلے انبیاء کی مثال اس شخص کی طرح ہے جس نے بہت حسین و جمیل ایک گھر بنایا مگر اس کے کونے میں ایک اینٹ کی جگہ چھوڑ دی. لوگ اس گھر کے گرد گھومنے لگے اور تعجب سے کہنے لگے کہ اس نے یہ اینٹ کیوں نہ رکھی؟ آپ نے فرمایا، میں قصر نبوت کی وہ آخری اینٹ ہوں اور میں خاتم النبیین ہوں. بخاری میں حدیث موجود ہے، مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، دیگر کتب میں بھی، کتب احادیث میں یہ حدیث موجود ہے. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عقیدہ توحید و عقیدہ ختم نبوت پر زندہ رکھے اور اسی پر موت دے. اللہم آمین. فقط والسلام.